बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामियात एफपीएससी पीपीएससी। तो आज से रियाजी के जो पहले लेक्चर थे साथ साथ चल रहे थे पीपीएससी के पास पेपर से, उसके साथ साथ जो है हम ये इस्लामियात के कुछ ना टॉपिक वाइज जो हैं वो एमसीक्यूज जो हैं वो हल करेंगे। और आज का जो टॉपिक मैंने लिया है वो है अम्बिया कराम। टेस्ट नंबर 1 जो है वो अम्बिया कराम है। और इस टेस्ट में तकरीबन 58 यानी 58 जो है ऑब्जेक्टिव वो आपके लिए तैयार की गई हैं। और ये बहुत ही मुस्तनद ज़राए से जो है ना ये तैयार की गई हैं। तो उम्मीद है आपको ये पसंद आएंगी। तो कोई पीपीएससी और एफपीएससी में जो भी इस्लामियात आती है तो वो उसके हवाले से ये सवाल बड़े अहम हैं। तो चलिए जी ये करते हैं। अबुल बशर किस पैगम्बर की कुनियत है? तो ये अबुल बशर यानी कि इंसान का बाप साहब हज़रत आदम, तो ये कुनियत है। अबुल बशर किसकी कुनियत है? हज़रत आदम की कुनियत है। हज़रत इस्माइल भी है, हज़रत नूह भी है, इनमें से कोई भी नहीं। तो दुरुस्त जवाब होगा हज़रत आदम। अबुल अरब किस पैगम्बर का लक़ब है? अबुल अरब यानी अरब का बाप, तो ये है जी हज़रत इस्माइल का लक़ब है। दूसरे ऑप्शन आप देखते जाइएगा, क्योंकि मैं सारे बताऊं तो फिर वीडियो लंबी हो जाएगी। अबुल अम्बिया किस पैगम्बर का लक़ब है? अबुल अम्बिया, तो अबुल अम्बिया जो है वो है, अब ये भी देखें ये थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता है। अबुल अरब, अबुल अरब और अबुल अम्बिया। तो अबुल अरब जो हैं हज़रत इस्माइल हैं और अबुल अम्बिया जो हैं वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम है। दोस्त जवाब होगा हज़रत इब्राहीम। उम्मुल अरब किसका लक़ब है? उम्मुल अरब जो है वो हज़रत सारा का लक़ब है। और उम्मुल अम्बिया जो है वो हज़रत हाजरा का लक़ब है। छठा सवाल है, कुरान में हज़रत आदम का जिक्र 25 दफ़ा किस सूरत में आया है? तो 25 दफ़ा हज़रत आदम का जिक्र आया है, तो वो आया है सूरत बकरा में। सातवां सवाल है कि सबसे पहले किस फरिश्ते ने हज़रत आदम को सजदा किया? तो हज़रत इसराफील ने हज़रत आदम को सजदा किया था। आठवां सवाल है, सफ़ीउल्लाह किसका लक़ब है? सफ़ीउल्लाह जो है हज़रत नूह का लक़ब है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, उम्मुल बशर लक़ब है। उम्मुल बशर, उम्मुल बशर यानी कि इंसान की माँ, तो ये हज़रत हवा का लक़ब है। ये सारे ऑप्शन आप साथ साथ देखते जाइए। 10वां है, हज़रत आदम की कब्र मस्जिद खीफ में किस इलाका में है? तो मन्ना मीना का जो मीना में है, और मीना में मस्जिद खीफ है, तो उसमें हज़रत आदम की कब्र है। अल्लाह का दिया हुआ तोहफ़ा किस पैगम्बर के नाम का मतलब है? तो ये है जी हज़रत शीस अलैहिस्सलाम। 12वां सवाल, हज़रत इदरीस किस के परदादा थे? हज़रत इदरीस किस के परदादा थे? तो हज़रत इदरीस जो थे हज़रत नूह के परदादा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 13वां, किस पैगम्बर को खनू भी कहते हैं? किस पैगम्बर को खनू भी कहते हैं? तो हज़रत नूह को खनू भी कहते हैं। बल्कि नहीं, ये है किस पैगम्बर को खनू भी कहते हैं, तो ये हज़रत इदरीस जो है, ये दुरुस्त जवाब होगा। 14वां सवाल है, जादू वाले फरिश्ते जिनको हारूत और मारूत कहा जाता है किस दौर के फरिश्ते हैं? तो ये हज़रत इदरीस, हज़रत सालेह, हज़रत हूद, तो ये हज़रत हूद के दौर के फरिश्ते हैं। कोह जूदी पहाड़ किस मुल्क में है? तो ये कोह जूदी जो है ये तुर्की में है। नजीउल्लाह किसका लक़ब है? तो ये हज़रत नूह का लक़ब है। 17वां सवाल है, ऊँटनी का मुआवजा किसके दौर में हुआ? तो ये भी हज़रत सालेह के दौर में। दोस्त जवाब होगा हज़रत सालेह। 18वां है, हज़रत हूद किस कौम के नबी थे? हज़रत हूद किस कौम के नबी थे? तो हज़रत हूद जो थे वो आद के नबी थे। हज़रत नूह का असल नाम है, हज़रत नूह का असल नाम जो है वो है यशकर। क्या है? यशकर। 20वां सवाल है, हज़रत सालेह ने बनाया, तो क्या बनाया जी? साबन कंघा, तो साबन बनाया। 21वां सवाल है, सानी आदम नजीउल्लाह किसके लक़ब हैं? तो ये हज़रत नूह के लक़ब हैं, सानी आदम और नजीउल्लाह। 22वां सवाल है, शेख उल अंबिया किसका लक़ब है? तो ये हज़रत इब्राहीम का लक़ब है। 23वां सवाल है, आर्क किसका नाम है? तो आर्क हज़रत नूह की एक कश्ती थी उसका नाम है, तो ये कश्ती जिसका दुरुस्त जवाब होगा। 24वां सवाल है, जद्दुल अंबिया किस नबी को कहा जाता है? जद्दुल अंबिया,
تو حضرت ابراہیم کو جد الانبیاء کہا جاتا ہے۔ 25واں سوال ہے، حضرت ہود کا اصل نام کیا تھا؟ تو حضرت ہود کا اصل نام تھا عابر تھا۔ سوال نمبر 26 جو ہے، حضرت لوط حضرت ابراہیم کے کیا لگتے تھے؟ تو یہ حضرت ابراہیم کے بھتیجے لگتے تھے۔ خطیب الانبیاء کس نبی کو کہا جاتا ہے؟ تو خطیب الانبیاء جو ہے حضرت شعیب کو کہا جاتا ہے۔ 28 سوال ہے، حضرت اسحاق کی پیدائش کے وقت حضرت ابراہیم کی عمر کیا تھی؟ تو حضرت اسحاق کی پیدائش کے وقت حضرت ابراہیم کی عمر 100 سال تھی، اور حضرت اسماعیل کی پیدائش کے وقت حضرت ابراہیم کی عمر 86 سال تھی۔ تو اس طرح یہ ہمارے 2 سوال کلیئر ہو گئے۔ سوال نمبر 30 ہے، حضرت شعیب کی قوم کا نام تھا، حضرت شعیب کی قوم کا نام کیا تھا؟ تو مدین تھا۔ کیا تھا؟ مدین تھا۔ کویسچن نمبر 31 ہے، قرآن میں امام الناس کس پیغمبر کو کہا گیا ہے؟ تو قرآن میں امام الناس جو ہے وہ حضرت ابراہیم کو کہا گیا۔ تو 32 ہے، حضرت ابراہیم کا آبائی شہر ار کس ملک میں ہے؟ تو ار جو ہے یہ عراق میں واقع ہے۔ 33 سوال ہے، بنی اسرائیل کس نبی کے پیروکار تھے؟ تو بنی اسرائیل جو تھے یہ حضرت یعقوب کے پیروکار تھے۔ تو حضرت اسماعیل کی نسل سے جو ہے ہمارے نبی پاک ہیں۔ تو یہ سوال نمبر 34 جو ہے، ناپ تول میں کمی کس نبی کی قوم کا طریقہ تھا؟ تو یہ تھا جی حضرت شعیب کی قوم کا یہ شعار تھا، یہ طریقہ تھا کہ وہ ناپ تول میں کمی کرتے تھے۔ تو 35 حضرت اسحاق کی بیوی کا نام کیا ہے؟ تو حضرت اسحاق کی بیوی جو ہیں ان کا نام ہے رفقہ، پورا نام ان کا رفقہ بنت بتوئیل۔ تو بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہیں۔ 36 سوال ہے، رحیل اور لیا کس نبی کی بیویاں تھیں؟ تو یہ تھیں جی حضرت یعقوب کی۔ تو حضرت یعقوب کی جو بیوی رحیل تھی ان سے حضرت یوسف اور بنیامین پیدا ہوئے، اور لیا سے پھر آگے مختلف پھر بیٹے ہوئے۔ تو یہ دونوں بہنیں تھیں، لیا بڑی تھیں اور رحیل چھوٹی تھی۔ تو یہ ان کے ماموں جو تھے لابان، ان کی یہ بیٹیاں تھیں۔ 37 سوال ہے، رحمہ کس نبی کی بیوی کا نام ہے؟ تو رحمہ حضرت ایوب کی بیوی کا نام ہے۔ پولیٹس بادشاہ نے کس نبی کو مارنے کا حکم دیا؟ تو پولیٹس ایک بادشاہ تھا، اس نے حضرت عیسیٰ کو مارنے کا حکم دیا۔ سوال نمبر 39 ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل نازل ہوئی تو ان کی عمر کیا تھی؟ 33 سال کی عمر میں ان پر انجیل ہی نازل ہوئی، اور 33 سال میں ہی ان کو آسمان پر اٹھا لیا گیا۔ سوال نمبر 40 ہے، انجیل کس زبان میں اتری؟ تو انجیل جو ہے وہ سریانی زبان میں اتری، جبکہ داؤد اور تورات جو ہیں وہ عبرانی زبان میں اتری، اور عربی زبان میں قرآن مجید نازل ہوا جو ہمارے نبی پر نازل ہوا۔ 41واں سوال ہے، انجیل میں حضرت محمد کو کس نام سے لکھا گیا ہے؟ تو انجیل میں حضرت محمد کو فارکلید کے نام سے لکھا گیا ہے۔ حضرت عیسیٰ کا پیشہ کیا تھا؟ حضرت عیسیٰ کا پیشہ جو تھا وہ کیا تھے جی؟ وہ چرواہا تھے۔ کیا تھے جی؟ چرواہا تھے۔ کون سے نبی ویلٹس بناتے تھے؟ تو ویلٹس جو تھے وہ حضرت سلیمان بناتے تھے۔ زبور کس زبان میں نازل ہوئی؟ زبور میں نے جیسا کہ پہلے بتایا کہ عبرانی زبان میں نازل ہوئی۔ بیت المقدس کو دوبارہ کس نے تعمیر کروایا؟ تو بیت المقدس کو دوبارہ حضرت سلیمان نے تعمیر کروایا تھا، اور پہلی دفعہ حضرت یعقوب نے تعمیر کروایا تھا۔ بیت اللحم میں کون سے نبی پیدا ہوئے؟ 46واں سوال ہے۔ تو بیت اللحم میں حضرت عیسیٰ جو ہے پیدا ہوئے۔ یہ یروشلم میں ایک جگہ ہے بیت اللحم، اس میں حضرت عیسیٰ پیدا ہوئے۔ 47واں سوال ہے، نیو ٹیسٹمنٹ کس کتاب کو کہتے ہیں؟ تو نیو ٹیسٹمنٹ جو ہے انجیل کو کہتے ہیں، اور اولڈ ٹیسٹمنٹ جو ہے وہ زبور کو کہتے ہیں، اور انجیل اور زبور دونوں کے مجموعے کو گوسپل کہتے ہیں، یعنی کہ بائبل۔ سوال نمبر 48 ہے، پرندوں کی بولی کون سے پیغمبر جانتے تھے؟ تو پرندوں کی بولی جو ہے وہ آئی تھنک یہ حضرت ادریس، حضرت سلیمان، حضرت یحییٰ۔ حضرت سلیمان جو تھے وہ پرندوں کی بولی جانتے تھے۔ 49 سوال ہے، بک ریٹن ان بگ لیٹر کس الہامی کتاب کا مطلب ہے؟ تو یہ ہے جی زبور، درست جواب ہوگا زبور۔ تو 50واں ہے، 50واں سوال ہے، کون سے نبی بانسری بجا لیتے تھے؟ تو حضرت داؤد جو تھے وہ فلوٹ بجا لیتے تھے، بانسری بجا لیتے تھے۔ جالوت کو کس نبی نے قتل کیا؟ تو جالوت اپنے دور کا ایک بہت بڑا پہلوان تھا، اس کو حضرت داؤد نے قتل کیا تھا۔ قرآن میں نبی پاک کا ذکر کتنی بار آیا ہے؟ قرآن میں نبی پاک کا ذکر 5 دفعہ آیا ہے۔ تو لفظ محمد 4 دفعہ آیا ہے، اور لفظ احمد جو ہے وہ 1 دفعہ آیا ہے، اور لفظ احمد جو ہے وہ سورۃ صف میں آیا ہے۔ لہذا دونوں احمد اور محمد دونوں جو ہیں قرآن میں 5 دفعہ لفظ آئے ہیں۔ حضرت موسیٰ کے معجزات کا ذکر کس صورت میں ہے؟
تو حضرت موسیٰ کے معجزات کا ذکر سورۃ الأعراف میں ہے۔ اگلا سوال ہے 54، حضرت موسیٰ کس جگہ پیدا ہوئے؟ تو حضرت موسیٰ جو ہے وہ جودہ پیدا ہوئے، جودہ۔ تورات کس کی مذہبی کتاب ہے؟ تورات جو ہے وہ یہودیوں کی مذہبی کتاب ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی۔ احکام عشر یعنی کہ جس کو ہم 10 کمانڈمنٹ کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں جی؟ 10 کمانڈمنٹ کس نبی پر نازل ہوئے؟ تو یہ حضرت داؤد، حضرت عیسیٰ یہ دو لکھ دیے ہیں، لہذا ان میں سے نا دو، یہ ایک سوال تو دو دفعہ حضرت عیسیٰ نہیں ہونا تھا، تو اس کا درست جواب ہوگا حضرت موسیٰ۔ کیا ہوگا جی؟ حضرت موسیٰ۔ تو حضرت موسیٰ جو ہے ان پر 10 کمانڈمنٹ نازل ہوئے۔ حضرت موسیٰ اور فرعون کی لڑائی کا واقعہ کس جگہ ہوا؟ تو یہ ریڈ سی پر ہوا۔ کس پر جی؟ ریڈ سی۔ بچھڑے کی پوجا کس نبی کی قوم نے شروع کر دی؟ تو بچھڑے کی پوجا جو ہے حضرت موسیٰ کی قوم نے شروع کر دی۔ صاحب الحوت اور ذو النون کس نبی کے القابات ہیں؟ یہ حضرت یونس کے القاب ہیں، اور کیونکہ حضرت یونس جو ہے وہ مچھلی کے پیٹ میں رہے تھے، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ صاحب الحوت یا ذو النون یعنی مچھلیوں کا لاڈ، مچھلیوں کا سردار، مچھلیوں کا بادشاہ۔ تو یہ 58 جو ہے یہ سوال MCQ کی شکل میں نے آپ کے گوش گوار کیے ہیں، تو ان کو اچھی طرح سے جو ہے نا آپ ذہن نشین کر لیں۔ تو یہ PPSC ہو یا FPSC ہو، اس میں جو بھی اسلامیات کا سوال آتے ہیں تو ان کے لیے بڑے ممد و معاون ثابت ہوں گے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی۔ خدا حافظ۔